अस्सलाम वालेकुम 89 न्यूज़ के साथ मैं हूं मोमिना मलिक और आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं काशिफ सुलेमान जो कि एक सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार भी हैं। नाज़रीन, जैसे कि आपने देखा कि 27वीं तरमीम पे बहुत सी खबरें गर्दिश अयाम थी और आज सेनेट में 15 जजेस के इजलास में 27वीं तरमीम की मंजूरी पाकिस्तान की नई तारीख और सियासत में एक नए दौर का आगाज़ कर दिया गया है, जिसमें पाकिस्तान के बुनियादी ढांचे में बहुत सी अहम तब्दीलियाँ की गई। इसी पे हम काशिफ सुलेमान साहब से अपना पहला सवाल करेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं सर आप? अल्लाह का बड़ा शुक्र। मेरा पहला सवाल आपसे कि 27वीं तरमीम की मंजूरी के बाद आप पाकिस्तान में जमहूरियत और इसके सियासत में इम्पैक्ट को किस नज़र से देखते हैं? देखें जी, ये जो 27वीं तरमीम की जा रही है और इस पर बड़ी बहस भी रही कि ये तरमीम क्यों लाई जा रही है, क्या वजह है, लोगों के तफसात हैं। जो हलीफ जमातें हैं वो तो साथ दे रही हैं, जिसके ऊपर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने अपनी इत्तेहादियों का जो है वो शुक्रिया भी अदा किया है। जबकि जिस तरह जो जमातें हैं तहरीक इंसाफ या जो अपोजिशन की जमातें हैं उन्होंने इसके ऊपर अपने तफसात का इज़हार किया है। 27वीं तरमीम के अंदर ये जो बेसिकली इसके आर्टिकल 243 के ऊपर जो बात हो रही है और इसके अंदर जिस हालात से पाकिस्तान गुज़र रहा है और हमसाया मुल्क के साथ जो भारत के साथ जो उसने हमारी तरफ जो जंगी माहौल जो पैदा हुआ और जंग हुई, उसके बाद जो एक ओहदा है चीफ ऑफ जॉइंट स्टाफ ऑफ कमेटी का, उसके तहलील करके चीफ ऑफ डिफेंस का ओहदा जो है वो बनाने की तजवीज़ जो है वो दी गई है। आज जो ये 27वीं तरमीम है, तरमीम जो है कोई भी आइन जब बनता है और इसका इम्पेक्ट की आपने बात की, तो वक्त और हालात के मुताबिक दुनिया में जितने भी आइन हैं और बनाए गए उसके अंदर तरामीम होती रहती हैं। वक्त और ज़रूरियात के मुताबिक जो है वो इसको तब्दील किया जाता है, उसमें नई कोई शिक जो है वो उस वक्त के हालात के मुताबिक उसके अंदर शामिल की जाती है। तो अब भी ये महसूस किया गया कि जिस तरह के अफ़गानिस्तान की तरफ से हो, भारत की तरफ से हो और जिस हालात जो मुल्क को दरपेश हैं उनके अंदर ये जो फील्ड मार्शल का ओहदा है उसको ताहयात करने की तजवीज़ है। जिस तरह मैंने कहा चीफ ऑफ डिफेंस का ओहदा क्रिएट करने की तजवीज़ दी गई है। तो ये उस तरह जो वक्त की ज़रूरत होती है उस तरह तरमीम की जाती है। इसके अंदर दीगर तरामीम के ऊपर भी बात करेंगे जिस तरह आप सवाल करते चले जाएंगे, लेकिन इम्पैक्ट ये है कि वक्त की ज़रूरत के मुताबिक जो तरामीम है जो ज़रूरत होती है उस वक्त पे की जाती है। और इस वक्त ये खुशाइंद बात है कि अक्सरियत जो है उसने इसका साथ जो है वो हुकूमत की जो जानिब से 27वीं तरमीम पेश की गई है ये मंजूर भी हो जाएगी। जी अच्छा, जैसे कि आपने कहा कि फील्ड मार्शल आर्मी चीफ को फील्ड मार्शल का ओहदा दे दिया गया है, इसको आप कैसे देखते हैं सर? जो जी फील्ड मार्शल का ओहदा है वो तो जंग के बाद जो आपकी नुमाया कारकर्दगी किसी चीफ की होती है तो उसको फील्ड मार्शल का जो है वो ओहदा दिया जाता है। तो अब इस ओहदे के बाद एक तजवीज़ ये है कि इसको ताहयात जो है ये ओहदा कर दिया जाए। अब सेनेट के अंदर ये जो बिल है वो पेश हो जाएगा या अब तक हो गया होगा हमारी ट्रांसमिशन के दौरान। इससे पहले वफाकी काबीना का जो इजलास है वो वीडियो लिंक पे वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर क़यादत हुआ और उसकी मंजूरी दे दी गई है। और शहबाज शरीफ ने इस हवाले से मियां नवाज शरीफ से के साथ भी जो है उनको भी इत्मीनान में लिया और उन्होंने कहा कि मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ और इसके साथ दीगर जितनी उनकी इत्तेहादी जमातें हैं, वो पीपल्स पार्टी हो, वो MQM के खालमूसदीकी हों और दीगर जो जमातों के कायदीन हैं उनके साथ उन्होंने रब्ता किया और उनका भी उन्होंने शुक्रिया अदा किया। इसके अलावा उन्होंने कहा कि अमल वली और एजाजुल हक जो हैं उनको भी इत्मीनान में जो है उनसे बातचीत हुई है तो लिया गया है। अब ये जब पेश कर दी जाएगी सेनेट से मंजूरी के बाद तो ये बाकायदा आइन का हिस्सा बन जाएगी। जी अच्छा काशिफ साहब, 27वीं तरमीम में जजेस के ट्रांसफ़र के हवाले से भी कानून साजी की गई है, इसका अदालती निज़ाम पर भी असर नहीं पड़ेगा? देखें जी, आइन के हवाले से ये एक बड़ी बहस थी कि जी वो कहते थे
کہ کوئی مسئلہ ہوتا تھا جب سپریم کورٹ چلے جاتے تھے عدالتوں کے اندر پھر ججز کے اوپر، تو اب یہ 27ویں ترمیم میں کر رہے ہیں کہ ایک آئینی عدالت بنا دی جائے گی جو آئینی معاملات ہیں ان کو دیکھے گی، اور اس کے اوپر اتفاق رائے پایا جاتا ہے مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کے اندر۔ تو یہ ایک بہتر فیصلہ ہے کہ آئین کے معاملات کو دیکھنے کے لیے ایک کمیشن بنا دیا جائے گا، اور اسی طرح جو ججز کے حوالے سے ہے کوئی ان کی ایج کے 68 ایئرس جو ہے وہ کرنے کی تجویز ہے، اور جو ان کے ٹرانسفر اور وغیرہ کے معاملات ہیں ججز کے، تو وہ اب جوڈیشل کمیشن کی طرف جو ہے وہ بنا دیا جائے گا جو ان معاملات کو دیکھے گی۔ جی اچھا کاشف صاحب، 27ویں ترمیم کو اپوزیشن نے آئین پر وار بھی کہا ہے، اس پر آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں جی، یہ جو آئین کے اوپر وار کی بات ہے یا کچھ بھی ہے، جب بھی کوئی ترامیم آتی ہیں تو اس طرح کی باتیں، جس طرح آپ بجٹ میں دیکھتے ہیں تو کوئی بھی حکومت بناتی ہے تو اپوزیشن کی جماعتیں کہ اس کو الفاظ کا گورکھ دھندا کہتی ہیں اور کہتی ہیں کہ اس میں عوام کے لیے کچھ نہیں رکھا گیا، لیکن جب وہ خود اقتدار میں ہوتی ہیں، کوئی بھی جماعت ہو، اس میں ہم کوئی بائیفرکیشن نہیں کرتے کہ کوئی بھی جماعت ہو، لیکن وہ اس کے فوائد بتاتی ہے، دوسرے یہ بتاتے ہیں کہ اس میں عوام کے لیے کچھ نہیں رکھا گیا۔ اب دیکھیں یہ 27ویں ترمیم جو ہے وہ وار کہہ رہے ہیں، لیکن اس سے پہلے 26 ترامیم ہو چکی ہیں۔ اگر ہم اپنے ناظرین کو یہ بھی بتاتے چلیں مختصر طور پہ کہ پاکستان کے اندر آئین بننے کے بعد سب سے پہلے ذوالفقار علی بھٹو کے دور کے اندر ہی پہلی ترمیم کی گئی تھی، جس کے اندر انہوں نے مشرقی پاکستان کا لفظ جو ہے حذف کر کے تو بنگلہ دیش کا رکھا جو نام تھا وہ تسلیم کر لیا تھا۔ اسی طرح اگر کوئی اہم میں ان کی بات کروں ترامیم کی، تو دوسری جو ترامیم تھی وہ احمدیوں کے حوالے سے تھی، جس میں ان کو غیر مسلم قرار دیا گیا۔ 85 کے اندر جو ریفرینڈم کے حوالے سے جنرل ضیاء الحق نے جو ہے وہ ترمیم کر کے کیا تھا، اور آپ اس کے بعد 8ویں ترمیم بڑی اہم ہے، جس کے اندر جو بات ہوئی تھی کہ پارلیمان سے اختیار لے کے تو صدر کو دے دیے گئے تھے، جس کے اندر 58(2) بھی ہے کہ وہ اسمبلیوں کو ڈیزالو کر سکتے ہیں۔ اسی طرح جب نواز شریف کی حکومت تھی تو 1997 کے اندر ترمیم لائی گئی، جس میں محترمہ بے نظیر بھٹو نے ان کا ساتھ دیا، جس کے اندر صدر سے اختیارات دے کے دوبارہ پارلیمان کو دے دیے گئے، اور 58(2) بھی جو ہے وہ ختم کر دی گئی تھی۔ اب کی جو 27ویں ترمیم کی ہم بات کریں، جب 18ویں ترمیم صدر آصف زرداری کے دور میں ہوئی تھی NFC ایوارڈ کے حوالے سے، اس میں معاملات رکھے گئے تھے، اور اب اس کے اندر یہ بھی ایک بحث ہے 27ویں ترمیم میں، جہاں ہم کس کی بات کر رہے ہیں کہ ایک تو چیف کے عہدے کے حوالے سے بات ہوئی اور اس کے اندر تبدیلیوں کی بات ہوئی، اسی طرح NFC ایوارڈ کے حوالے سے بھی کہ جو مرکز سے اختیارات لے کے صوبوں کو دے دیے گئے تھے، لیکن اس کے اندر بات اب یہ ہے کہ جب یہ اختیارات مرکز سے لے کے صوبوں کو دیے گئے تو اس میں یہ طے ہوا تھا کہ بلدیاتی نظام یعنی صوبے جو ہیں وہ اپنی پاور گراس روٹ تک لے کے جائیں گے، لیکن گراس روٹ بلدیاتی نظام تو آیا کوئی نہیں اور اس کو مضبوط نہیں کیا گیا، تو مرکز کے پاس اتنے پیسے اور فنڈز نہیں بچتے کہ وہ اس کو چلا سکے۔ تو ایک تو یہ تجویز تھی کہ جو پہلے صحت کے اور ایجوکیشن اور اس طرح دیگر جو ہیں وہ واپس وفاق کو یہ دے دیے جائے ادارے، اور ان کو وہ دیکھے، یا صوبے جو ہیں وہ اپنے جو فنڈز ہیں اس کے اندر سے مرکز کو پیسے دے تاکہ مرکز اپنے آپ کو چلا سکے بہتر طور پہ۔ لیکن کیونکہ صوبے جو ہیں وہ پیسے سارے معاملات، یہ فنڈ کہیں یوز نہیں ہوتے، نہ صحت کے مکمل جا رہے ہیں نہ ایجوکیشن کے، وہ واپس چلے جاتے ہیں۔ تو اس کے لیے ضروری تھا کہ اب اس پہ ایک بحث ہے جس کے اوپر اتفاق رائے دیکھنا کہ کتنا ہے اس پہ، لیکن جہاں تک چیف کے معاملے ہیں، آئینی عدالت کا معاملہ ہے، اس کے اوپر تو تمام جماعتوں کے اندر اتفاق پایا جاتا ہے۔ جی اچھا کاشف سلیمان صاحب، 27ویں ترمیم کو منظور کرنے سے پہلے نہ اس کے مسودے پر بحث ہوئی نہ اس کے خد و خال پر بحث ہوئی، کیا اس طریقے سے ترمیم کی منظوری اسے متنازع نہیں بناتی ہے؟ دیکھیں جی، یہاں وقت
کی جو ضرورت ہوتی ہے اس کے مطابق فیصلے کر لیے جاتے ہیں، لیکن ایسا بھی نہیں ہے کہ کوئی ون سائیڈڈ یہ بات ہوگی اور اس پہ ایسی کوئی بحث نہیں ہو سکی. لوگوں نے اپنی اپنی رائے دی ہے. اگر اپوزیشن اس کے خلاف بات کر رہی ہے تو جو اس کے حق میں ہے ان کو اعتماد میں لیا گیا ہے. جیسے میں نے آپ کو بھی پہلے بتایا کہ جہاں وزیر اعظم نے اپنے اتحادیوں کا شکریہ ادا کیا، آصف علی زرداری کو شکریہ ادا کیا ہے، یا دیگر ایم کیو ایم اور جماعتوں کا شکریہ ادا کیا، تو ان کا مطلب ہے ان کو اعتماد میں لیا گیا ہے. آج بھی کابینہ کی جو ہے منظوری کے بعد اس کو سینٹ میں پیش کیا جا رہا ہے، تو اس کا مطلب ہے کابینہ نے اس کی منظوری دی ہے. تو اس پہ جو بھی بحث ہوگی یا جو تحفظات ہوں گے یا جو انہوں نے اپنے اتحادیوں کو اعتماد میں لیا ہوگا، اس کے بعد اب یہ سینٹ میں پیش کی جا رہی ہے. اور جیسے میں نے کہا یہ ترامیم وقت کی ضرورت کے مطابق آتی ہیں، اور جن حالات سے ہم گزر رہے ہیں تو ضرورت بھی ہے کہ ہم اداروں کو اپنے مضبوط کریں. اس کے مطابق یہ شکل لائی جا رہی ہے، اور جو اس کے دیگر اس کے نکات ہوں گے اس پہ اتحادی جماعتوں کو بھی تحفظات ہیں، وہ خاص طور پہ NFC ایوارڈ جو قومی مالیاتی ایوارڈ اس کے حوالے سے. لیکن جو میجر چیز ہے اس پہ کنسنسس پایا جاتا ہے. جی ٹھیک ہے، آپ کا بہت شکریہ. اسی کے ساتھ ہمیں دیں اجازت، آپ سے ملاقات ہوگی اگلے پروگرام میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.